کوئٹہ میں یوم عاشور کا جلوس چوک شہدہ سے برآمد ہو گیا ہے۔ جلوس کے روٹ اور دیگر انتظامات کے بارے میں بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے محمد خالد جی، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یوم عاشور 1446 ہجری کا جلوس سخت سیکورٹی انتظامات میں نکالا جا رہا ہے۔ کوئٹہ میں اس کے لیے فل پروف سیکورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولیس کے علاوہ ایف سی لیویز اور انسداد دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے خصوصی آلات کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پہلی مرتبہ سیف سٹی کیمروں کے ذریعے 220 کیمروں کے ذریعے جلوس کے روٹ پہ جو لگایا گیا ہے اس سے بھی نگرانی کی جا رہی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے ایس ایس پی آپریشن محمد بلوچ صاحب۔ آج کے دن 10 محرم کا جو ہمارا جلوس علمدار روڈ سے آئے گا تو اس میں یہ ہے کہ ہم نے کوشش پوری کی ہے کہ ہم ہر طریقے کی سیکیورٹی انتظامات کریں، جس میں ہم نے پولیس کی صرف نفری 6000 سے زائد تعینات کی ہے، اس میں ایف سی اور باقی جو ادارے ہیں وہ اس کے علاوہ ہیں، ساتھ ساتھ سیف سٹی کیمراز اور ایریل جو سرویلنس ہے وہ بھی ساتھ جاری ہے۔ اور اس سے پہلے، آج کے دن سے پہلے جتنے بھی ہم نے پریونٹیو ایکشن لینے تھے وہ بھی ہم نے کیے ہیں، اس میں بھی ہمیں بہت ساری کامیابیاں ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ امید یہی ہے کہ آج کا دن بڑا سیفٹی سے اور خوش اسلوبی سے گزرے گا۔ جی، جیسا کہ محمد علی صاحب نے بتایا کہ 6000 سے زائد صرف پولیس اہلکار ہیں، اس کے علاوہ ایف سی اور لیویز کے جو اہلکار ہیں وہ اس سے الگ ہیں۔ جہاں تک سیکیورٹی کو مکمل طور پہ فول پروف بنانے کی بات ہے تو اس پہ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے 5 شہروں میں آج موبائل سروس بھی معطل رکھی گئی ہے۔ کوئٹہ سے جلوس کے حوالے سے محمد خالد نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ملک بھر کی طرح میاں والی میں یوم عاشور مذہبی عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے۔ میاں والی میں مرکزی جلوس جلزنہ وادی اسلام سے برآمد ہو گیا، اسی پر بات کریں گے۔ حبیب اللہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، جی آگاہ کیجیے گا۔ جی، ملک بھر کی طرح میاں والی میں بھی یوم عاشورہ نہایت مذہبی عقید و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ میاں والی کا جو مرکزی جلوس ہے وہ وادی اسلام سے برآمد ہو چکا ہے اور اس کے بعد اپنے راستے پر رواں بنا ہے۔ سیکورٹی کی اگر بات کی جائے تو پولیس کی بھاری نظر ہی ہے اس جلوس کے راستوں پر تعینات ہے۔ اس کے علاوہ سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے بھی نگرانی کی جا رہی ہے جلوس کی، اور جو لوگ اس جلوس میں شامل ہو رہے ہیں ان کی جامع تلاشی لی جا رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ اس جلوس میں مرد، خواتین اور بچوں کی بھاری تعداد موجود ہے۔ یہ حضرت امام حسین کی یاد میں یہ لوگ ماتم بھی کر رہے ہیں، زجیر زنی بھی کر رہے ہیں۔